अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं महमूद असगर चौधरी अपने प्रोग्राम नई सोच के साथ। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि क्रिसमस के त्यौहार और नए साल की तकरीबात मांद पड़ जाएंगी क्योंकि इटली ने एक नया डीपीसीएम नया कानून जारी किया है जिसके तहत बहुत सख्त तब्दीलियां लेकर आए हैं। ऐसा लग रहा है कि जैसे इटालियंस इस दफ़ा अपना क्रिसमस और अपना नए साल की तकरीबात अपने घरों के अंदर कैद होकर ही मना सकेंगे। इसके अलावा हम बात करेंगे फ्रांस की, जिसमें मज़ीद हालात टाइट हो रहे हैं। मुसलमानों की निगरानी तो की ही जा रही थी, अब वहाँ की जो मसाजिद हैं उनकी भी सख्त निगरानी शुरू हो गई है और बड़े सख्त बयान आए हैं वज़ीर दाखिला फ्रांस की जानब से। इसके अलावा हम बात करेंगे कि आज सारा दिन ब्रेक्जिट के हवाले से बात होती रही और ताज़ा तरीन खबर यह है कि अब उस पर एक डेडलॉक आ गया है, कोई ऐसा डील होती नज़र नहीं आ रही है। इसके अलावा हम बात करेंगे कि यूनान ने यूरोपीय यूनियन के साथ एक माहदा किया है और पनाह गज़ीनों के लिए एक नया कैंप बनाने जा रहे हैं। आप हमारे साथ रहिएगा। मैं वीडियो में आगे जाने से पहले उन लोगों का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूं जो मेरी वीडियोस को शेयर कर रहे हैं, लाइक कर रहे हैं और हमारे दोनों चैनल को लाइक कर चुके हैं। आपका फीडबैक हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जी नाजरीन, इटली मसीहियत के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट मुल्क है और ख़ास तौर पर क्रिसमस और नए साल की तकरीबात के हवाले से उनका एक जो फैमिली कल्चर है वहाँ पे बहुत ज़्यादा इस चीज़ को अहमियत दी जाती है। फैक्ट्रीज़ के वर्कर एक दूसरे के साथ मिल के डिनर करते हैं, फैमिलीज इकट्ठी होती हैं और वो इकट्ठे डिनर करते हैं। दोस्त, कोलीग, एसोसिएशंस, दीगर जमातें भी इकट्ठे होकर इन तकरीबात को बड़े भरपूर तरीके से मनाती है। लेकिन गवर्नमेंट ने इस ख़तरे को बांपते हुए कि इस किस्म का जो इकट्ठा होना है वो कोरोना वायरस में इजाफे का सबब बनेगा, इसलिए उन्होंने एक स्पेशल कानून जारी किया है कि इटली में 21 दिसंबर से लेकर 7 जनवरी तक यानी 6 जनवरी तक बड़े सख्त कवानीन रखे हैं। तकरीबन पूरे इटली में एक जगह से दूसरी जगह मूव करना जो है वो उस पर पाबंदी लगा दी है। यानी आप एक प्रोविंचे से दूसरे प्रोविंचे में नहीं जा सकेंगे और आप एक रेजोने से भी दूसरे रेजोने में नहीं जा सकेंगे। इसका इतलाक पूरे इटली के तमाम प्रोविंसों के लिए होगा। इसके साथ साथ चूंकि जो मेन तकरीबात के दिन होते हैं वो 25 दिसंबर को क्रिसमस होता है और 26 को होते हैं, और इसके बाद 1 दिसंबर से पहले जो न्यू ईयर नाइट होती है उसमें तकरीबन इटली का हर शहर जो है वो लोग इकट्ठे होते हैं और भरपूर तरीके से नए साल की खुशियां मनाती हैं। लेकिन इस दफ़ा हुकूमत ने इन 3 दिनों को स्पेशली तौर पर टारगेट किया है। 25, 26 और 1 को जो है वो तकरीबन अपने काउंसिल में रहने वाले, एक ही काउंसिल में रहने वाले लोग भी दूसरे काउंसिल में नहीं जा सकेंगे। तो एक किस्म का कर्फ्यू किसी सिचुएशन हो जाएगी। वैसे तो रात 10 बजे से लेके सुबह 7 बजे तक वैसे ही कर्फ्यू की सूरत हाल है, लेकिन इन दिनों में ख़ास तौर पर यह पाबंदी लगा दी जाएगी कि बग़ैर किसी ज़रूरत के काम के हवाले से या किसी ज़रूरत के हवाले से या किसी सेहत के हवाले से किसी को कोई मसला बन जाता है तो इसके अलावा किसी भी शख्स को एक घर से दूसरे घर में जाने की इजाज़त नहीं होगी। बहुत ज़्यादा मुतालबात थे मुख्तलिफ पार्टीज़ की तरफ से कि हम फैमिलीज़ को जो है वो तो अलग नहीं रख सकते क्योंकि क्रिसमस का तल्लक फैमिली फेस्टिवल से है, फैमिलीज इकट्ठी होती हैं, खाना खाती हैं, लेकिन उनकी ये तजवीज़ भी रद्द कर दी गई है और 25, 26 और 1 को आप फैमिली पर्पज़ के लिए भी एक दूसरे के घर नहीं जा सकते। बल्कि 1 की जो रात है न्यू ईयर की 31 दिसंबर से लेकर 1 जनवरी की सुबह तक, ये तकरीबन रात 10 से सुबह 7 बजे तक का जो है वो कर्फ्यू लगा दिया गया है कि आप बाहर नहीं निकल सकते, जो कि इटली में रहने वाले लोगों के लिए एक बहुत बड़ा दचका है क्योंकि नया साल एक ऐसा एक फेस्टिवल होता है जिसको वो भरपूर तरीके से मनाते हैं। अलबत्ता रेस्टोरेंट्स जो हैं उनको इजाज़त दी गई है कि वो दोपहर का खाना, लंच अगर लोग इकट्ठे करना चाहते हैं इन दिनों में तो वो कर सकेंगे। उसकी शर्त यह है कि एक टेबल पर 4 से ज़्यादा लोग नहीं बैठ सकेंगे और वो 4 लोग भी एक ही फैमिली के हों तो बैठ सकते हैं, कॉन्विवेंट जिसको इटालियन में कहते हैं।
بار اور ریسٹورنٹ جو ہیں وہ اس کرسمس کی وجہ سے کھول دیے جائیں گے. ایک پورا اٹلی زونا جالا بن جائے گا اس لحاظ سے. تو لیکن یہ ہے کہ ان کی شرط یہ ہے کہ وہ شام کو 6 بجے انہیں بند کرنا کریں گے. اس کے علاوہ حکومت نے شرط رکھی ہے کوارنٹائن کرنے کی. حکومت کو اندازہ ہے کہ بہت سے لوگ اٹلی میں خاص طور پر دسمبر کے آخری دنوں میں اسکی کرنے کے لیے جاتے ہیں پہاڑوں پہ اور انجوائے کرتے ہیں. تو بہت سے ممالک نے تو خیر ویسے بند بھی کر دیا, آسٹریا وغیرہ نے یا دیگر, لیکن سوئٹزرلینڈ اور دیگر کچھ ممالک نے اپنے جو اسکی کے ہے رکھے ہوئے ہیں وہ کھول کے رکھے ہوئے ہیں. تو حکومت کو اندازہ تھا کہ اس کے باوجود نوجوان شاید باز نہ آئیں اور چلے جائیں, تو ان کے لیے یہ شرط ہے کہ 22 کے بعد جو بھی شخص اٹلی میں داخل ہوگا اس کو کوارنٹائن کرنا پڑے گا, یعنی اس کو 14 دن اپنے گھر میں رہنا پڑے گا. اس کے علاوہ ایک بہت بڑی تقریب ہوتی ہے, خاص طور پر یہ جو مذہبی تقریبات ہوتی ہیں, میسا ان کو کہا جاتا ہے, جس میں لوگ چرچ وغیرہ میں جاتے ہیں اور اکٹھے ہوتے ہیں اور عبادت کرتے ہیں, تقاریر وغیرہ ہوتی ہیں. تو اس پر بھی حکومت نے یہ کہہ دیا ہے کہ تقریبات کی ٹائمنگ کا خیال رکھا جائے. ایسی ٹائمنگ میں یہ تقریبات ختم ہو جانی چاہیے کہ لوگ 10 بجے سے پہلے اپنے گھر پہنچ جائیں تاکہ ان کو کسی قسم کا جرمانہ یا کوئی رکاوٹ ان کو نہ آئے. شاپنگ کے لیے دکانیں جو ہیں وہ کھلی رہیں گی. کرسمس کی شاپنگ تو ظاہر ہے لوگوں نے کرنی ہوگی, لیکن وہ بھی شام 5 بجے کو رات کو بند کرنی ہوں گی. اسکولوں کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ بچوں کے اسکول 7 جنوری کو کھل جائیں گے, لیکن اس میں گریجولی کھولا جائے گا آہستہ آہستہ. جو چھوٹی کلاسیں ہیں مڈل اسکول تک وہ 100% تک کھول دی جائیں گی, اور جو ہائی اسکول اور اس سے بڑی کلاسیں ہیں وہ 75% تک جو ہے وہ کھولی جائیں گی. دوسری جانب یورپی یونین نے یونان کے ساتھ ایک معاہدہ کیا ہے کہ وہ ایک نیا کیمپ بنائیں گے, ریفیوجی کیمپ لیسبو کے آئس لینڈ میں. یہ فنڈڈ ہوگا یورپی یونین کی جانب سے, اور امید کی جاتی ہے کہ اس میں جو انسانی بنیادی ضروریات ہیں ان کا خیال رکھا جائے گا. فرانس کے وزیر داخلہ جیرالڈ ڈرمینن نے کہا ہے کہ وہ 76 کے قریب مساجد کی نگرانی کر رہے ہیں. ان کے خیال میں یہ مساجد انتہا پسندی کو فروغ دے رہی ہیں. انہوں نے ایک لسٹ بنائی ہوئی ہے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ ان مساجد کے امام کو ڈپورٹ بھی کر سکتے ہیں اور ان مساجد کو بند بھی کیا جا سکتا ہے. آپ جانتے ہیں کہ فرانس میں اس وقت مسلمانوں کی حالت بہت مشکل ہو چکی ہے. فرانس کی حکومت ایک قانون بنانے جا رہی ہے جس کو وہ 9 دسمبر کو اپنی پارلیمنٹ میں پیش کرے گی, جس میں مختلف مسلمان تنظیموں کو یہ کہا گیا ہے کہ وہ تحریری طور پر لکھ کر دیں کہ اسلام ایک مذہب ہے اور یہ کوئی سیاسی تحریک نہیں ہے. اور اس کے علاوہ اماموں کے حوالے سے ہم ایک تفصیل سے اس پر پہلے ویڈیو بنا چکے ہوئے ہیں. آج کی جو سب سے اہم خبر تھی بریگزٹ کے حوالے سے, پوسٹ بریگزٹ ٹریڈ ڈیل کے حوالے سے جو میٹنگ جاری تھی, نیگوشیٹر آیا ہوا تھا یورپی یونین کی جانب سے. صبح سے ساری لوگوں کی نظریں اس ٹریڈ ڈیل کی طرف تھی. بار بار برطانیہ یہ کہہ رہا ہے کہ یورپی یونین آخری ٹائم پہ آ کر نئے مطالبات رکھ رہا ہے. اب کی تازہ ترین خبر یہ ہے کہ یہ ڈیل ڈیڈ لاک کا شکار ہو گئی ہے, اور دونوں جانب کا کہنا ہے کہ اس میں بہت سے ایسے معاملات ہیں جس پر ابھی ڈسکشن کی ضرورت ہے. یہ ڈیل دوبارہ کل شروع ہوگی. جو یورپی یونین کی جانب سے نیگوشیٹر آئے ہوئے تھے انہوں نے اپنی ٹکٹ کینسل کروا دی ہے اور وہ شاید منڈے کو واپس جائیں, لیکن ابھی فی الحال یورپی یونین کی کمیشن پریزیڈنٹ اورسولا وان ڈیر لین اور بورس جانسن جو ہے وہ کل اس پر نئے سرے سے بات کریں گے. بہت سے مسائل ہیں, فشنگ کے مسئلے ہیں, اس پر معاملات طے نہیں ہو رہے. اپنا آج صبح آلوک شرما جو ان کے منسٹر ہیں برطانیہ کے, انہوں نے کہا کہ جو ہمارے پانیوں پر حق ہماری حکومت ہوگی اور ہم کسی کو نہیں آنے دیں گے. یورپی یونین کی جانب سے یہ زور ہے کہ وہ برطانوی پانیوں میں انٹر ہو کر ماہی گیری اور یہ فشنگ میں اسی طرح کرتے رہیں جیسے پہلے ایک ہی ملک تھا. دوسری جانب برطانیہ کا یہ کہنا ہے کہ وہ ہمیں فری ٹریڈ ڈیل دیں, جس کے اثار بہت کم نظر آ رہے ہیں, کیونکہ جس طرح کہ یہ بار بار ڈیڈ لاک ہو رہا ہے یہ کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. کیونکہ اگر کوئی ڈیل نہ ہوئی 31 دسمبر تک تو پھر ان دونوں ممالک میں یعنی
برطانیہ اور یورپی یونین میں جو ٹریڈ ہوگی وہ انٹرنیشنل ورلڈ ٹریڈ رولز کے تحت ہوگی، اور اس میں بہت زیادہ اکانومی کا بحران آنے کا خیال ہے۔ آئندہ پھر کسی ویڈیو میں حاضر ہوں گے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔